قل هو الله احد الله الصمد لم يلد میلاد والوں اور سے سنو ولم یولد اور وہ جنا گیا نہیں اللہ کی میلاد نہیں ہوتی ارے یہ تفسیر زبانی تفسیر تھی میلاد النبی میں عملی تفسیر سے گزرا کا بتاتا ہے کہ اللہ پیدا نہیں ہوتا ہے محمد پیدا ہوتا ہے اللہ جنا نہیں جاتا ہے محمد جنا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم میلاد النبی مانانا شرک نہیں ہے ولم یولد کی تفسیر ہے ولم یولد کی تفسیر مولا کو اتنا پسند آئی کہ قیامت تک ہر سال ان کے دیوانے جو ہے میلاد النبی میلاد النبی میلاد النبی ارے یہ ولم یولد کی تفسیر تو علماء نے رسول کرتے ہیں